مدینہ منورہ ایئرپورٹ پہ غروب آفتاب اور ایمریٹس ایئر لائن کا خوبصورت منظر، سبحان اللہ. یہ ایمریٹس کی فلائٹ ابھی مدینہ منورہ سے دبئی کے لیے روانہ ہوگی انشاءاللہ. پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کے خوبصورت نظارے. سورج ہلکا سا اجل ہو گیا ہے، پہاڑوں کے پیچھے چلا گیا، بالکل ابھی بالکل نظر نہیں آ رہا، اس کی روشنی نظر آ رہی ہے.